नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ इरफ़ान महमूद बर्क, जिसने मिर्ज़ैयत के फ़ितने पर लानते बेचकर इस्लाम कबूल कर लिया। हमारी पब्लिक की तरफ से, अवामुन नास की तरफ से अक्सर बाज़ लोग ये सवाल करते हैं कि क्या वजह है कि कादियानी, जिनको मुसलमान काफ़िर कहते हैं, पूरी दुनिया के तमाम उलमा, तमाम मशाइख, तमाम मुफ्ती और तमाम के तमाम इस्लामिक कंट्रीज़ वो कादियानियों को मुसलमान समझने के लिए तैयार नहीं हैं। जबकि अगर देखा जाए तो कादियानी वही कलिमा पढ़ते हैं जो कलिमा हम मुसलमान पढ़ते हैं, वही नमाज़ पढ़ते हैं जो नमाज़ हम मुसलमान पढ़ते हैं। हम भी 5 टाइम की नमाज़ पढ़ते हैं, मिर्ज़ाई भी 5 टाइम की नमाज़ पढ़ते हैं। हम भी रोज़े रखते हैं रमज़ान शरीफ के, कादियानी भी रोज़े रखते हैं। हम भी कुर्बानी करते हैं, कादियानी भी कुर्बानी करते हैं। तो क्या वजह है कि जब सब कुछ वही है, हम भी ज़िक्र अज़कार करते हैं, हम भी किताबुल्लाह को मानते हैं, हम भी अहादीस रसूल को तस्लीम करते हैं, तो जब सब कुछ वही है तो फिर क्या वजह है कि कादियानी भी सब कुछ यही करने के बावजूद ये काफ़िर कैसे हैं? इसका मैं एक बड़ा ही अहम आपके सामने इसका मैं जवाब देना चाहता हूँ एक मिसाल के ज़रिए से। इंशाअल्लाह उम्मीद करता हूँ कि मेरी बात मेरे नाज़रीन को, सामाईन को इंशाअल्लाह समझ आ जाएगी। आप अगर इस्लाम की तारीख़ का मुताला करें तो ये चीज़ हमारे सामने आती है कि सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी रहमतुल्लाह ताला अलैह के दौर की बात है कि जब ईसाइयों ने एक बहुत बड़ी प्लानिंग की, एक नौज़ बिल्लाह इंतहाई घनौनी साजिश तैयार की गई, जिसके तहत उन्होंने ये कहा कि नौज़ बिल्लाह माज़अल्लाह हुज़ूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अक़दस को आपकी कब्र अनवर से, रोज़ा तहर से माज़अल्लाह निकाल के ले जाया जाए और माज़अल्लाह उसकी बेहुरमती की जाए। उस सिलसिले में उन्होंने अपने 2 ईसाई को तैयार किया, 2 ईसाई गुंडों को तैयार किया। उन्होंने क्या किया कि मुसलमानों वाला रूप धारा, चेहरे पे दाढ़ियाँ सजाईं, सर पे इमामा पहना, हाथ में कुरान पाक पकड़ा, एक हाथ में हदीस रसूल पकड़ी, तस्बीहात का विर्द करते, तस्बीहात पढ़ते वो मस्जिद नबवी शरीफ में एंटर हो गए। होता क्या कि वो सारा दिन वहाँ पे इबादत करते, ज़िक्र अज़कार करते, नमाज़ें पढ़ते, अल्लाह अल्लाह करते, लोगों से मिलते, इंसानियत की खिदमत करते। लेकिन जब रात होती तो वो अपने खेमों में चले जाते, वो जो कि मदीना शरीफ से कुछ फासले पे उन्होंने अपने खेमे लगाए थे, और उन खेमों में वो एक सुरंग लगाते, और वो नौज़ बिल्लाह माज़अल्लाह जो रातों रात उसकी मट्टी निकलती, वो तोड़ों में भर के, वो किसी चीज़ में डाल के, वो कहीं दूर जाके उनको उसको फेंक आते। अगले दिन नेक्स्ट डे फिर आते, मस्जिद नबवी शरीफ में बैठते और आके सारा दिन वो इबादत करते। फिर रात के अंधेरे जब बढ़ते, रात होती, तब फिर वो जो सुरंग थी वो नौज़ बिल्लाह गुंबद खज़रा की तरफ मुँह करके वो उन्होंने वहाँ से मट्टी निकाल के तो फेंक आते। सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी रहमतुल्लाह अलैह को सोए थे कि रात को हुज़ूर सरवर कायनात ताजदार ख़त्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाब में ज़ियारत हुई। तो आपने फरमाया कि ए नूरुद्दीन, तू यहाँ पे आराम से सोया है, मुझे 2 कुत्ते तंग कर रहे हैं। ये हुज़ूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमानी आली शान था, ये आपके वर्ड्स थे। फरमाया कि 2 कुत्ते मुझे तंग कर रहे हैं और तू यहाँ पे आराम से बैठा है, सोया है। आँख खुल जाती है, परेशान हो जाते हैं कि क्या वजह है, कौन से 2 कुत्ते हैं, कोई बात समझ नहीं आती, समझ नहीं पाते। अच्छा, फिर आँख लग जाती है, फिर हुज़ूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाते हैं ख़ाम में, फरमाते हैं नूरुद्दीन, तुझे कहा है कि 2 कुत्ते मुझे तंग कर रहे हैं। फिर उठ पड़ते हैं, फिर गिरदोनवा देखते हैं, कोई बात समझ नहीं आती। फिर सोचते हैं कि सरवर कायनात ने किसके बारे में फ़रमाया। फिर आँख लग जाती है। जब तीसरी बार आँख लगती है तो हुज़ूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर ख्वाब में तशरीफ़ लाते हैं और उन दोनों ईसाइयों के चेहरे पकड़ के, उनकी गर्दनें पकड़ के दिखाते हैं, फरमाते हैं ये 2 कुत्ते हैं जो मुझे तंग कर रहे हैं। सुल्तान उठ पड़ता है, खड़ा हो जाता है और अपने वज़ीरों को बुलाता है, अपनी फ़ौज को बुलाता है, अपने सिपाहियों को बुलाता है और उन्हें कहता है कि मैं अभी एक लम्हे की भी ताख़ीर किए बगैर मैं मदीना शरीफ को जा रहा हूँ, तुम मेरे पीछे आओ। चंद साथियों को साथ लेके वो बर्क रफ्तारी से घोड़े पे सवार होके वो मदीना मुनव्वरा पहुँच जाता है। जब सुल्तान मदीना शरीफ में पहुँचता है तो एक अजीब सी रिक्कत का आलम होता है, एक अजीब सी कैफियत तारी होती है। जूते उतार देता है, यहाँ तक कि जब गुंबद खज़रा के बिल्कुल करीब जाता है
تو گھٹنوں کے بل چلنا شروع کر دیتا ہے۔ آہوزاریوں کا بازار گرم ہے، آنکھوں سے اشکوں کی شبنم گر رہی ہے۔ جب سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچتا ہے تو ہاتھ جوڑ کے اسلام عرض کرتا ہے یا رسول اللہ کون سے دو کتے آپ کو تنگ کر رہے ہیں؟ انشاءاللہ سلطان ان کو نہیں چھوڑے گا، میں آپ کے ساتھ یہ وعدہ کرتا ہوں۔ وہاں سے نکلتا ہے، سلطان ان دونوں کی تلاش جاری کر دیتا ہے، وہ دونوں نہیں ملتے، ڈھونڈ ڈھونڈ کے تھک جاتا ہے۔ آخر سلطان کے ذہن کے اندر ایک آئیڈیا آتا ہے، وہ کہتا ہے کہ تمام اہل مدینہ کی کسی ایک پوائنٹ پہ، ایک جگہ پہ، ایک چار دیواری کے اندر دعوت کی جاتی ہے۔ بہت بڑا وہ رقبہ ہوتا ہے، بہت بڑا میدان ہوتا ہے جس کے گرد و نواح چار دیواری کر دی جاتی ہے۔ وہاں پہ وہ سب کو مدعو کرتا ہے۔ جب سب کھانا کھا چکتے ہیں تو سلطان اس کے مین گیٹ پہ کھڑا ہو گئے سب کو گھور گھور کے دیکھتا ہے کہ کیا یہ وہی تو نہیں ہے جس کے بارے میں میرے آقا نے فرمایا۔ یہاں تک کہ لوگ نکلتے جاتے ہیں، سارا کا سارا میدان خالی ہو جاتا ہے، لیکن وہ دو کتے نظر نہیں آتے۔ سلطان بڑا پریشان ہوتا ہے، اہل مدینہ سے پوچھتا ہے کہ مجھے بتاؤ کہ کیا کوئی دعوت سے رہ تو نہیں گیا؟ کہا جاتا ہے حضرت دو اللہ والے ہیں۔ اب یہ پوائنٹ پہ غور کیجئے گا، لوگ کہتے ہیں کہ حضرت دو اللہ والے ہیں، بڑے نیک ہیں، بڑے متقی ہیں، بڑے پرہیزگار ہیں، وہ تو کسی سے لیتے نہیں، لوگوں کو دیتے ہیں، بانٹتے ہیں، غربا کی ہیلپ کرتے ہیں، تو وہ تو عام طور پہ کسی کی دعوت بھی قبول نہیں کرتے، اس لیے وہ نہیں آئے، باقی سب آئے، وہ نہیں آئے۔ سلطان فرماتا ہے کہ مجھے ان کے پاس لے چلو۔ جب وہ ان کے پاس پہنچتا ہے تو دیکھتا ہے کہ وہی دو کتے ہوتے ہیں جن کے بارے میں تاجدار ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ یہ مجھے تنگ کر رہے ہیں۔ سلطان ان کو گرفتار کرتا ہے، ان کے ساتھ ان کے خیموں میں جاتا ہے۔ جب خیموں میں جاتا ہے تو اندر کا نظارہ کیا دیکھتا ہے سلطان کہ ایک کارپیٹ ہے۔ کہتا ہے کارپیٹ کو اٹھاؤ، جو اٹھایا جاتا ہے، نیچے سے دیکھتا ہے کہ نیچے پھٹے ہیں، فرماتا ہے پھٹوں کو اٹھاؤ۔ جب پھٹوں کو اٹھاتا ہے تو سلطان دیکھ کے دنگ رہ جاتا ہے کہ نعوذ باللہ وہ سرنگ جو تھی وہ بالکل روضۂ اطہر کی طرف اس کا رخ تھا۔ جب اس کی نیچے جا کے ریسرچ کی جاتی ہے تو معلوم ہوتا ہے کہ چند گز کا فاصلہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر انور سے اس سرنگ کا رہ جاتا ہے، باقی وہ کئی دنوں سے بلکہ کئی ماہ سے نعوذ باللہ یہی کبھی کام کرنے میں مصروف ہوتے ہیں۔ سلطان وہیں پہ چمڑا بچھاتا ہے اور ان دونوں کی گردنوں پہ چھری پھیری جاتی ہے، ان دونوں کے جسموں کا کیما کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد سلطان سرور کائنات کا عزت و ناموس کا بدلہ لیتے ہوئے ان کو نظر آتش کر دیتا ہے، ان کو جہنم واصل کر دیتا ہے۔ یہ سارا واقعہ میں نے آپ کے سامنے پیش کیا۔ میں اکثر اپنی اسپیچز کے دوران، اکثر اپنی ڈیبیٹ کے ذریعے سے میں لوگوں سے بھی یہی سوال کرتا ہوں کہ تم مجھے بتائیں کہ وہ جو دو کتے تھے جن کے بارے میں میرے آقا نے فرمایا یہ مجھے تنگ کر رہے ہیں، میں نے پوچھتا ہوں کہ بتاؤ وہ کلمہ کون سا پڑھتے تھے؟ تو لوگ کہتے ہیں جی وہی کلمہ پڑھتے تھے جو ہم مسلمان پڑھتے ہیں۔ پوچھتا ہوں کہ بتاؤ وہ نمازیں کون سی پڑھتے تھے؟ کہتے وہی نمازیں جو ہم مسلمان پڑھتے ہیں۔ کتنی پڑھتے تھے؟ جتنی ہم 5، وہ بھی 5 پڑھتے تھے۔ کہاں پڑھتے تھے؟ کہتے جی مسجد میں پڑھتے تھے۔ کہ صرف مسجد میں نہیں بلکہ مسجد نبوی شریف میں پڑھتے تھے، جہاں ایک نماز پڑھو تو کتنا ثواب ملتا ہے؟ 50,000 نمازوں کا۔ عبادت کون سی کرتے تھے؟ جو ہم کرتے ہیں۔ ذکر کون سا کرتے تھے؟ جو ہم کرتے ہیں۔ نوافل کون سے پڑھتے تھے؟ جو ہم پڑھتے ہیں۔ غربا کی ہیلپ کرتے تھے؟ جی کرتے تھے۔ انسانیت کی خدمت کرتے تھے؟ جی کرتے تھے۔ تو میں نے کہا مجھے بتائیے کہ ان دو کتوں میں اور ان قادیانیوں میں کیا فرق ہے؟ کیا یہ کلمہ پڑھ کے وہ سرور کائنات کی جسم اقدس کو نکالنے کے لیے سرنگ لگا رہے تھے، اور یہ سرور کائنات کے دین کو معاذ اللہ ریزہ کرنے کے لیے، دین اسلام پہ اٹیک کرنے کے لیے یہ دن رات کام کرتے ہیں؟ یہ خود کو مسلمان کہتے ہیں، اللہ کو گالیاں بکتے ہیں، خود کو مسلمان کہہ کے سرور کائنات کی عزت پہ حملہ کرتے ہیں، خود کو مسلمان کہہ کے اصحاب رسول کو معاذ اللہ گالیاں دیتے ہیں، خود کو مسلمان کہہ کے اہل بیت اطہار کی شان میں گستاخیاں کرتے ہیں، خود کو مسلمان کہہ کے کتاب اللہ پہ اپنے ناپاک پنجے گاڑتے ہیں، خود کو مسلمان کہہ کے احادیث رسول پہ اٹیک کرتے ہیں۔ آپ ان کی کتابیں پڑھ لیں، مرزا قادینی قذاب کی کتابوں کے اندر یہ تمام باتیں موجود ہیں، اور اللہ نے کرم کیا میں نے خود یہ سب حقائق دیکھے۔ میرا دادا قادیانی، میری دادی قادیانی، میری والدہ قادیانی، میرے والد قادیانی، میرے بھائی، میری بہنیں، میری ساری فیملی قادیانی تھی۔ اللہ نے کرم کیا ہمارے خاندان میں مجھے بارش کا پہلا قطرہ بنا دیا۔
اللہ کا خاص مجھ پہ کرم ہوا، میں نے ریسرچ کی، قرآن و سنت کا مطالعہ کیا، اور جب میں نے ساتھ ان قادیانی لٹریچر کا مطالعہ کیا، اس کی اسٹڈی کی، ان کی کتابوں کو پڑھا، تو یہ سب باتیں جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی میں نے کتابوں کے اندر پائیں، اور اللہ نے کرم کیا، میں نے الحمدللہ اسلام قبول کر لیا۔ تو سامعین محترم، ناظرین محترم، یہ وجہ ہے کہ قادیانی کلمہ پڑھنے کے باوجود بھی کافر ہیں، اور وہی کام جو وہ دو کتے کر رہے تھے، سیم یہی کام قادیانی بھی کر رہے ہیں، اللہ کے دین پہ نقب لگا رہے ہیں، سرنگ لگا رہے ہیں معاذ اللہ، اور دین کو ٹکڑے ٹکڑے کرنے کے لیے کوشاں ہیں، استغفر اللہ معاذ اللہ۔ تو یہ میں نے آپ کے سامنے مختصر سی اپنی گفتگو میں یہ چند حقائق میں آپ کے سامنے رکھے کہ جس سے سمجھ آ جاتی ہے کہ پوری دنیا کے تمام مسلمان قادیانیوں کو کافر کیوں کہتے ہیں۔ جزاک اللہ، بہت شکریہ۔